लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। लेकिन आज थोड़ी सी परेशानी और तकलीफ आए तो वावेला होता है। हत्ता कि अब हालात ये हो रहे हैं कि थोड़ी सी मुश्किल और परेशानी को लेकर औरतें सूद की तरफ जा रही। बच्चों को खाने के लिए कम है, नए कपड़े नहीं हैं, तो सूद से पैसे लिए जाते हैं। याद रखें, जो सूद से पैसे लेता है वो भी मलऊन है। आका ने फरमाया जितना गुनहगार सूद देने वाला है, लेने वाला जितना गुनहगार है उतना ही सूद देने वाला भी गुनहगार है। दोनों गुनाह में बराबर के शरीक है, दोनों पर लानत है। और अब तो मुस्लिम मोहल्लों में ऐसा भी होता है कि कोई औरत अपने शौहर के पैसे जमा कर कर के रखती है, तो पड़ोस की औरत कर्ज मांगने आए तो कहती है कि अगर 10 ले जा रही है तो 12 ला कर देना, 100 ले जा रही है तो 110 ला करके देना। ये सूद है। मैं उन बहनों से कहना चाहता हूं, अपने पेट में जहन्नम की आग मत भरो, क्योंकि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कयामत के दिन सूद खोरों को, सूद खाने वालों को यानी ब्याज खाने वालों को इस तरीके से उठाया जाएगा कि उनके पेट मटकों की तरह होंगे और उसमें आग भरी होगी और उसमें बिच्छू होंगे और वो उठने की कोशिश करेंगे लेकिन उठ नहीं पाएंगे। लोग कहेंगे ये कौन लोग हैं? तो फरिश्ते कहेंगे ये सूदखोर लोग हैं जो लोगों से सूद लिया करते थे और खाया करते थे। और हाल ये होगा कि उनको अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर, एक हदीस याद आती है, सूदखोरों के लिए जहन्नमियों की शर्मगाह से एक पीप की नहर निकलेगी। जो लोग सूद का पैसा खाते हैं ना, यानी सूद का धंधा करते हैं, अक्सर गरीब बस्तियों में ये हो रहा है कि मजबूरन कुछ ना कुछ तो लोग लेके ही जाते हैं। लेकिन याद रखो मुसलमानों, फाका कशी करो, ये सोच करके कि फाका कभी करना, ये भी मेरे नबी की सुन्नत है। एक वक्त का न खाने से कोई मर नहीं जाता और शादी के मौके पर कोई जरूरी नहीं है कि आप 50-50 पैली का खाना करें। अल्लाह ने दिया है 100 पैली का भी करें, लेकिन अगर नहीं है तो सूद से पैसे लेकर के अपने बच्चों की शादियां न करो। मेरे रसूल ने सब कुछ होने के बाद अपनी बेटी की शादी इसलिए बड़ी सादगी से की थी ताकि गरीबों को एक दस्तूर मिल जाए, गरीबों को एक कानून मिल जाए। हुजूर ने कुछ निकाह बड़ी सादगी से भी किए थे ताकि गरीबों को कानून मिले, और एक निकाह में बकरी के गोश्त का वलीमा भी किया था ताकि अमीरों को भी कानून मिल जाए। जिसकी जितनी हैसियत है वो अपनी हैसियत के मुताबिक खर्च करे। लेकिन आज तो बिरादरी में मेरी नाक नहीं कटनी चाहिए। नादान बिरादरी के लोग कब्र में नहीं आएंगे, तेरी कब्र में तुझे अकेले जाना है। अल्लाह से अपना मामला दुरुस्त रखो। किसी को किसी की बिरादरी ने ना इज्जत दी है ना दे सकती है, इज्जत तो अल्लाह देता है, इसलिए उसको राजी करो। गुनाह करके कोई इज्जत हासिल नहीं कर सकता। इस्लाम कोई ऐसी बिरादरी के कानून को मानने के लिए तैयार नहीं है जो इस्लाम से टकराता है। कानून किसी बिरादरी का नहीं चलेगा, कानून तो सिर्फ इस्लाम का चलेगा, इसलिए कि हमारी बिरादरी इस्लाम है और हमारा कानून कुरान है। हम मुसलमान हैं, इसीलिए तो हजरत सलमान फारसी से किसी ने पूछा, सलमान तेरी बिरादरी क्या है? तो कहा मैं इस्लाम का बेटा हूं, मैं मुस्तफवी हूं। मैं इस्लाम का बेटा हूं, मैं मुस्तफवी हूं, मेरी बिरादरी इस्लाम है और मेरा सरनेम मुस्तफा जाने रहमत है। ये फिक्र हमें लेकर के चलना होगा। तो ये कि हम इसको दावत दें, उसको ठीक है, हम लोगों के यहाँ खा करके आए, उन्हें खिलाना भी तो होगा। आपने कोई मुआहदा तो नहीं किया था कि आप खिलाने तो हम भी खिलाएंगे। उसकी हैसियत खिलाने की थी, उसने खिलाया। आपकी हैसियत नहीं है, आप पर कोई जुल्म नहीं, कोई हुक्म नहीं है। इसलिए लोगों तो अर्ज ये कर रहा था, जो सूद लेते देते होंगे उनके लिए कितना दर्दनाक। मैं ये हदीस पढ़ता हूं तो लरस जाता हूं। बेनमाजियों के लिए भी अजाब है, रोजा तर्क करने वालों के लिए भी अजाब है, लेकिन सूद वालों के लिए कितना बदतरीन है। जहन्नमियों की शर्मगाहों से पीप की नहर निकलेगी और वो इतनी बदबूदार होगी, और इत्तेफाक से अल्लाह अकबर वो जहन्नमी जो होंगे, अल्लाह अकबर, वो जानी जहन्नमी होंगे। और जानी जहन्नमियों की शर्मगाहों से उस वक्त इतनी बदबू निकलेगी कि वो बदबू अगर दुनिया के इंसानों पे खोल दी जाए तो सारे दुनिया के इंसान मर जाएं।
اور اسی سے وہ پیپ کی نہریں نکل رہی ہوگی. اس پیپ کی نہروں میں سود لینے والے دینے والے ڈبکیاں لے رہے ہوں گے. جیسے وہ سر اوپر کریں گے تو ایک بڑا سا پتھر ان کے سر پہ ڈالا جائے گا, انہیں منہ اندر کر لینا ہوگا. اس وقت فرشتے پوچھیں گے یہ کون لوگ ہیں؟ کہا جائے گا یہ وہ, فرشتوں سے لوگ پوچھیں گے یہ کون لوگ ہیں؟ فرشتے کہیں گے یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود لیتے بھی تھے اور دیتے بھی تھے. ہم کس لیے سود لے رہے ہیں؟ نئے کپڑوں کے لیے. کس لیے سود لے رہے ہیں؟ بچوں کے لیے. کس لیے سود لے رہے ہیں؟ شادی بیاہ میں جہیز دینے کے لیے. کیا تمہارے لیے سیدہ فاطمۃ الزہرا کی زندگی نمونہ نہیں ہے کہ جس نے ایک دوپٹہ, پوری زندگی ایک دوپٹہ استعمال کیا جس پر 17 سے زیادہ پیون لگے ہوئے تھے؟ کیا ہماری بیٹیوں کے لیے یہ عبرت نہیں ہے؟ یاد رکھیں, جہاں سود ہوگا وہاں کبھی برکت نہیں ہوگی. میں نے بڑے بڑے تاجروں کو دیکھا, ان کو میں نے توبہ کے لیے بھی کہا. بڑے بڑے کروڑ پتیوں کو دیکھا, اربوں پتیوں کو دیکھا کہ وہ سود سے پیسہ لے کر کاروبار کرتے ہیں. ایک دن وہ گڑھے میں جاتے ہیں, کیونکہ قرآن میں اللہ کا اعلان ہے اللہ سود کو گھٹائے گا, یعنی سود میں کوئی برکت نہیں ہے, اور اللہ تجارت کو بڑھائے گا. اس لیے محنت کرو, محنت کرو. عورتیں گھر میں ٹی وی دیکھنے کی بجائے, فلمیں دیکھنے کی بجائے, سنیما دیکھنے کی بجائے کوئی ایسا کام کاج کرے گھر کے اندر بیٹھے بیٹھے جس سے وہ اپنے شوہر کی مدد کر سکے. یہ کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن ایسا کام کرے کہ گھر میں بیٹھ کے کر سکے, باہر جا کر کے نہیں, گھر میں بیٹھ کے کر سکے. عورتیں غربت کی وجہ سے تراشن بھرنے نکلتی ہے, اس کی ہم اجازت نہیں دیتے, ہمارے علماء اجازت نہیں دیتے. اس لیے کہ بڑے بڑے حاجی نمازیوں کو دیکھا کہ اگر عورتیں تراشن بھرنے کے لیے آتی ہیں تو ان کی نگاہیں کنٹرول میں نہیں رہتی, اور غربت کی ماری عورتیں کبھی کبھی معاذ اللہ ان کے پیر دولت کو دیکھ کر پھسل جاتے ہیں. اس لیے عورتوں کو تراشن بھرنے کے لیے نہ بھیجا جائے, عورتوں کو باہر کام کرنے کے لیے نہ بھیجا جائے. عورتیں اگر غربت زدہ ہیں تو وہ گھروں میں کام کریں, گھر کے اندر رہ کر. بہت سے ایسے کام ہیں جو عورتیں گھروں کے اندر رہ کر کر سکتی ہے. کیا آپ کو وہ حدیث پاک نہیں معلوم؟ ایک روایت ہے, ایک شخص ہے کہنے لگے یا رسول اللہ میں بہت تنگ دست ہوں, میں کیا کروں؟ آقا فرماتے ہیں شادی کر. حضور شادی ہو گئی, ایک آدھ دوسری شادی کر لے. انہوں نے دوسری کی. پھر اس کے بعد عرض کی یا رسول اللہ اور تنگی بڑھ گئی. سرکار نے فرمایا کہ شادی کر. کہا حضور 2 تو کر چکا ہوں. کہا شادی کر. انہوں نے تیسری کی. پھر اور تنگی بڑھ گئی تو انہوں نے عرض کیا رسول اللہ اب تو تنگی بہت زیادہ ہی بڑھ گئی ہے, کیونکہ پہلے ایک پیٹ کا معاملہ تھا, ابھی تو 3 کے خرچے کی بات ہے. حضور نے فرمایا کہ شادی کر. انہوں نے چوتھی کی. اتفاق سے وہ چوتھی دلہن کوئی ہنر جانتی تھی, وہ آئی تو اس نے ان تینوں کو سکھایا, اور جب یہ چاروں مل کر کے وہ اس ہنر پہ کام کرنے لگے تو اللہ نے ان کو مالا مال فرما دیا. لیکن آج کوئی اس کو دلیل بنا کر ابھی 3-4 کا پلان نہیں بنائے. میں یہ کہنا نہیں چاہتا, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ گھر کی عورتیں جو ہے وہ اس طریقے سے اپنے ہنر کا استعمال کر کے اپنے شوہر کا ہاتھ بٹا سکتی ہے, اپنے شوہر کی مدد کر سکتی ہے. تو سود لینے سے اچھا ہے اور سود سے کمانے سے اچھا ہے کہ عورتیں اپنے گھروں میں, ہم اپنے بچپنے میں دیکھتے تھے گھروں میں چرخے ہوتے تھے, عورتیں چرخہ بھرتی تھی, اور چرخہ بھرنے کے نتیجے میں بچوں کی پڑھائی چرخے سے ہوتی تھی, عید کے پیسے چرخے سے جمع کیے جاتے تھے. لیکن اب چرخے اٹھ گئے, بلکہ چرخے کی حدیث تو حضور نے بھی بیان فرمائی ہے. آقا فرماتے ہیں اپنی بیٹیوں کو چرخہ کاٹنا سکھاؤ, چرخہ چلانا سکھاؤ, تاکہ وہ گھر کے اندر, کیونکہ عورت جتنی مصروف رہے گی اتنی گناہ سے بچے گی. تو اس زمانے میں چرخے تھے, ابھی کچھ دوسرے کام آ گئے ہیں. وہ چیزیں عورتیں ہنر سیکھیں اور اپنے شوہر کی مدد کریں, اپنے گھر والوں کی مدد کریں. بہت سی ایسی چیزیں ہیں, لیکن سود سے بچیں. اگر غربت کی چکی میں ہے تو سورہ واقعہ کی تلاوت کریں, اللہ غربت کو دور فرمائے گا. اگر پریشانی کے عالم میں ہے سورہ یاسین پڑھیں, اللہ پریشانیاں دور فرمائے گا. اللہ رب العزت ہر ایک کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں نحوستوں سے بچائے. ہر شوہر کو اللہ بیوی کے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے, ہر بیوی کو اللہ شوہر کے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. اللہ ہمارے گھروں میں محبتوں کا ماحول پیدا فرما دے, پیار کا ماحول پیدا فرما دے, اور سب کی ازدواجی زندگی کو اللہ خوشگوار بنا دے. دوران گفتگو کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.